नगर कोलमैन बोर्ड ऑफ ट्रस्टी और क्लास 2010 के तालिब इल्मों के वालिदैन, फैमिली और दोस्तों, गुड आफ्टरनून। ग्रेजुएशन की तकमील कर आपको मुबारक हो और मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस मौका पर मुझे शमूलियत का एजाज बख्शा। मैं आपके काबिल एहतराम गवर्नर जेनिफर ग्रैंडहोल्म और आपके मेयर जॉन हाफजे और कांग्रेस के तमाम अरकान जो यहाँ पर मौजूद हैं को आगाह करना चाहता हूँ कि इस खुशी के मौका पर आपके साथ मौजूद होना एक एजाज है। और जैसा कि आप जानते हैं कि वाशिंगटन से बाहर कुछ वक्त गुजारना बेहतर है। मेरी इस बात से कोई गलत मतलब ना निकालिएगा। वाशिंगटन एक खूबसूरत शहर है, लेकिन जिस शोर का आप फर्क बर्दाश्त नहीं कर सकते उससे दूर रहना ही बेहतर है। वाशिंगटन में कभी कभी आप सियासत का शोर बहुत ज्यादा सुनते हैं और ये सारा शोर उन लोगों की आवाजों में डूब सकता है जिन्होंने आपको यहाँ तक पहुँचाया है। चुनांचे जब मैं सदर बना तो मैंने फैसला किया कि हर रोज रात को अमेरिका के आम शहरियों की तरफ से भेजे गए हजारों खतूत में से 10 खत पढ़ा करूंगा, खुद को याद दिलाने के लिए कि मैं सदर क्यों बना हूँ। ये मेरी अदना सी कोशिश है। इन खतूत में से कुछ तो उदासी से मुतल्लिक होते हैं और कुछ जस्तजू के मुतल्लिक, कुछ खतूत शुक्रिया से होते हैं जबकि कुछ नाराजगी के, जबकि कुछ खतूत में मुझे अहमद कहा जाता है, जिससे मुझे पता चलता है कि मैं एक अच्छा नुमाइंदगी का नमूना हासिल कर रहा हूँ। इनमें से कुछ खतूत आपको सोचने पर मजबूर कर देते हैं, जैसा कि एक खत जो कि मुझे वर्जीनिया से किंडरगार्टन क्लास के एक बच्चे ने लिखा। उस क्लास के उस्ताद ने बच्चों को हिदायत की कि वो मुझसे जो सवाल भी पूछना चाहते हैं पूछें। चुनांचे एक बच्चे ने पूछा कि आप अपना काम कैसे करते हैं, जबकि एक दूसरे बच्चे ने पूछा कि क्या आपको बहुत ज्यादा काम करना पड़ता है। कोई ये जानना चाहता था आया कि मैं काले रंग की जैकेट पहनता हूँ या ये कि क्या मैंने दाढ़ी रखी हुई है। यानी बज़ाहिर वो मुझे 11th के लंबे लंबे लोगों से मिला रहे थे। मेरा सबसे पसंदीदा खत एक बच्चे की तरफ से था जो ये जानना चाहता था कि क्या मैं आतिशफशां के करीब रहता हूँ। ये खत मुझे बहुत पसंद आया और अभी तक मुझे सोच में मुब्तला किए हुए है। लेकिन ये आखिरी बच्चे की तरफ से आखिरी सवाल था जिसने मुझे अपने शहर में जकड़ लिया। बच्चे ने पूछा कि क्या लोगों का इखलाक अच्छा है, क्या लोगों का इखलाक अच्छा है। अगर आज गुजरे हुए कल, एक हफ्ता पहले या एक महीना पहले आप कोई न्यूज चैनल, खसूसन केबल के चैनल में से कोई चैनल ऑन करे तो आपको इल्म हो जाएगा कि किंडरगार्टन क्लास का एक छोटा सा बच्चा क्यों ये सवाल पूछ रहा है। हम देखते हैं कि सियासतदान एक दूसरे को हर तरह से बुरे नामों से पुकारते हैं
اور ماہرین ایک دوسرے پر چیختے چلاتے ہیں۔ میڈیا چھوٹے سے تنازع کو بھی بڑی کوریج دیتا ہے کیونکہ اس سے ان کی ریٹنگ میں اضافہ ہوتا ہے اور کوریج کرنے والوں کی کوشش ہوتی ہے کہ جس قدر ممکن ہو سکے مزید اشتعال پیدا کر کے آگ لگائی جائے۔ اس قسم کے تنازعات کو مشکل وقت کہا جا سکتا ہے جس میں ہم بحیثیت قوم گرے ہوئے ہیں۔ در حقیقت جب آپ اس ادارے سے نکلیں گے تو آپ کو کام کی تلاش میں ایک ایسی معیشت کا سامنا کرنا پڑے گا جو کہ ایک بحران سے نکل رہی ہے۔ آپ ایک ایسے ملک کے شہری ہیں جہاں پر دنیا بھر میں ملازمتوں اور انڈسٹری میں تیز رفتار ترقی کے بعد مقابلے کی فضا پہلے سے کہیں زیادہ تیز ہے۔ آپ اپنے بچوں کی پرورش ایک ایسے وقت میں کریں گے جب دہشت گردی اور موسمیاتی تبدیلی جیسے خطرات کسی ایک ملک کی حدود تک محدود نہ ہوں گے اور جیسا کہ باہمی روابط کی وجہ سے دنیا محدود ہوتی جا رہی ہے، آپ کو ایسے لوگوں کے ساتھ رہنا اور کام کرنا ہوگا جو کہ دیکھنے میں آپ کے جیسے نہ ہوں گے یا ان کی سوچ آپ کی سوچ سے مختلف ہوگی یا ان کا تعلق دوسرے ممالک سے ہوگا۔ مجھے الیکس کا بیان بہت پسند آیا کیونکہ یہ ایک خاطر خواہ تبدیلی ہے اور یقینی طور پر اس قسم کی تبدیلیاں لوگوں کو متفکر کرتی ہیں، یہ لوگوں کو مستقبل کے بارے میں فکر مند کرتی ہیں اور بعض اوقات لوگوں میں بے چینی پیدا کرتی ہیں، لیکن میرے خیال میں ضروری ہے کہ ہم تاریخی تناظر کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ امریکہ کے قیام کے دنوں سے ہی امریکی سیاست کوئی خوشگوار عمل نہیں ہے۔ اہم تبدیلیوں کے دنوں میں سیاست کوئی آسان کام نہیں رہا ہے۔ ایک دفعہ مخالف پارٹی کے ایک اخبار نے لکھا کہ اگر تھامس جیفرسن انتخابات میں جیت گیا تو قتل، چوری اور زناکاری عام ہو جائے گی۔ اینڈریو جیکسن کے مخالف اکثر اسے ماں کی گالیاں دیا کرتے تھے۔ ٹیڈی روزویلٹ سے لے کر لنڈن جانسن تک تمام صدور پر سوشلزم کے فروغ بلکہ اس سے بھی برے الزامات لگائے گئے اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ سیاست دانوں کے درمیان مباحث نے جھگڑوں کی صورت اختیار کی۔ اسی طرح کی صورتحال ایک دفعہ امریکی سینٹ میں بھی پیدا ہو گئی جس کے بارے میں مجھے یہ کہتے ہوئے خوشی ہوتی ہے کہ میری غیر موجودگی میں ہوئی۔ یہ چند سال پہلے کا واقعہ ہے۔ مختصر یہ کہ سیاست کبھی بھی تنقید برداشت نہ کر سکنے والے کمزور دل کے لوگوں کا کام نہیں رہا ہے، اور اگر آپ اس میں داخل ہو گئے ہیں تو ایسی صورتحال کو برداشت کرنا ہوگا۔ مزید یہ کہ 300 ملین لوگوں پر مشتمل قوم میں جمہوریت کو چلانا انتہائی مشکل کام ہے۔ یہ ہمیشہ سے مشکل، شور شرابے اور بحث والا کام رہا ہے۔ فلاڈیلفیا میں کسانوں کے اجتماع سے لے کر آج تک ہم حکومت کے قائد اور اس کے کردار سے متعلق جھگڑ رہے ہیں۔
حقوق کے متعلق بل کے لکھے جانے سے لے کر اب تک ہم شخصی آزادی اور رواداری کے معنی پر لڑ رہے ہیں، جیسا کہ ہماری معیشت کا دار و مدار زراعت سے صنعت، پھر صنعت سے انفارمیشن ٹیکنالوجی پر ہوا ہے۔ ہم جدوجہد کر رہے ہیں کہ ہمارے ہر شہری کو ترقی کے یکساں مواقع فراہم ہو سکیں۔ چنانچہ موجودہ سیاسی حالات سے مایوس ہونے سے پہلے ہمیں اپنی تاریخ کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ ماضی میں بڑے بڑے مباحثوں نے لوگوں کے جذبات کو ابھارا، کئی لوگ ناراض ہوئے اور کم از کم ایک دفعہ تو خوفناک جنگ کا سبب بنے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ تمام تر تنازعات اور تباہ کاریوں کے باوجود زمین پر موجود کئی اقسام کی طرز حکمرانی کے برعکس جمہوریت پر ہمارا تجربہ کامیاب رہا ہے۔ یہ بہت مشہور ہے کہ آئینی کنونشن کے آخری دن بینجامن فرینکلن سے کسی نے پوچھا کہ ڈاکٹر ہم نے کیا حاصل کیا ہے، جمہوریت یا بادشاہت؟ اور فرینکلن نے جو جواب دیا وہ مدتوں تک دہرایا جاتا رہا ہے۔ اس نے کہا، جمہوریت اگر آپ اسے سنبھال سکیں، اگر آپ اسے سنبھال سکیں، اور 200 سال سے زیادہ عرصہ بیت چکا ہے، ہم اسے سنبھالے ہوئے ہیں۔ انقلابات، خانہ جنگی، عالمی جنگ اور مایوسیوں کے باوجود ہم اپنی جمہوریت کو سنبھالے ہوئے ہیں۔ سماجی اور معاشی مشکلات کے دنوں میں شہری حقوق سے لے کر خواتین کے حقوق تک آہستگی سے بعض اوقات انتہائی تکلیف کے عالم میں ہم نے جمہوریت کو سنبھالے رکھا، اور اس میں ان سب حالات میں ہماری ایک مکمل اتحاد کی طرف رہنمائی کی ہے۔ 2010 کے طالب علموں، میرا آپ سے یہی سوال ہے کہ آپ ہماری جمہوریت کے تسلسل کو کیسے برقرار رکھیں گے ایسے لمحات میں جبکہ مسائل بہت زیادہ بڑے، جبکہ ان کے سامنے ہماری سیاست بہت چھوٹی نظر آئے، آپ جمہوریت کو کس طرح سے بحال اور متحرک رکھیں گے؟ موجودہ صدی میں آپ کس طرح سے اسے چلائیں گے؟ میں آپ کے پاس کوئی بہت بڑا نظریہ یا منصوبہ بندی لے کر نہیں آیا، لیکن میں اپنے ذاتی تجربات اور پچھلی 2 صدیوں سے اپنے ملک کے تجربات کے چند نتائج آپ کے سامنے رکھوں گا۔ امریکی جمہوریت کی کامیابی کی ایک وجہ یہ ہے کہ ہمیں ایک ایسی حکومت کی ضرورت کا احساس ہے جو اگرچہ محدود اختیارات کی حامل ہو، لیکن دنیا میں رونما ہونے والی تبدیلیوں کے مطابق ہماری ضروریات کو پورا کرنے میں ہمیں مدد فراہم کرے۔ جیفرسن میموریل کے چوتھے پینل میں ایک محاورہ لکھا ہوا ہے جو مجھے یاد ہے کہ میں نے وہاں پر اپنے پہلے وزٹ کے موقع پر اپنی بیٹیوں کو پڑھ کر سنایا تھا۔ لکھا ہے، میں آئین اور قانون میں بہت زیادہ تبدیلیوں کا حامی نہیں ہوں، لیکن حالات واقعات کی تبدیلیوں کے ساتھ
اداروں کو ترقی کرتے ہوئے نئے حالات واقعات کے مطابق خود کو ڈھالنا چاہیے۔ جیفرسن اور دوسرے بانیوں کا ڈیموکریٹک نظام مرتب کرنے کا مقصد یہ نہ تھا کہ ہر مسئلہ نئے قانون یا پروگرام کے تحت حل کیا جائے۔ برطانوی راج کے خاتمے کے بعد امریکی حکومت کے بارے میں ابہام کا شکار تھے۔ اس وقت سے ہی ہمارا یہ عقیدہ رہا ہے کہ حکومت کے پاس تمام مسائل کا حل نہیں ہے، اور ہم نے شخصی آزادی کو پسند کیا ہے اور اس کا دفاع کیا ہے، اور یہ چیز ہماری قوم کے ڈی این اے میں شامل ہے۔ اس عقیدے کا دوسرا رخ یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جنہیں ہم بحثیت قوم مشترکہ جدوجہد کے ساتھ ہی سر انجام دے سکتے ہیں، اور یہ کہ حکومت کو وقت کے ساتھ چلنا چاہیے۔ جب امریکہ چند کالونیوں سے ایک براعظم میں تبدیل ہوا اور ہمیں باہمی رابطے کی ضرورت پیش آئی تو حکومت نے ریلوے لائنیں بچھانے میں مدد فراہم کی۔ جب ہماری معیشت کا دار و مدار زراعت سے فیکٹریوں انڈسٹریز کی طرف منتقل ہوا اور ورکرز کے لیے نئی مہارتوں اور تربیت کی ضرورت محسوس کی گئی تو ہماری قوم نے ایک پبلک ہائی اسکول کا نظام مرتب کیا۔ جب خسارے کے دوران ہماری مارکیٹ کو نقصان ہوا اور لوگوں کو اپنی عمر بھر کی جمع پونجی سے محروم ہونا پڑا تو ہماری حکومت نے مستقبل میں ایسے بحران سے بچنے کے لیے کچھ قوانین بنائے اور حفاظتی اقدامات کیے تاکہ دوبارہ سے کاروباری افراد کو اس طرح سے اپنی جمع پونجی سے ہاتھ نہ دینا پڑے، کیونکہ ہماری معیشت بہتر ہو چکی ہے، لہذا ہم امریکیوں کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے نئے اصول وضع کر رہے ہیں۔ پہلے ریپبلکن صدر ابراہم لنکن کا کہنا تھا کہ حکومت کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ لوگوں کے لیے ایسے امور سر انجام دے جو لوگ خود اپنے لیے بہتر طور پر سر انجام نہیں دے سکتے۔ ابراہم لنکن ہی نے وسیع پیمانے پر ریلویز اور کالجز قائم کیے۔ ایک دوسرے ریپبلکن ٹیڈی روزویلٹ نے کہا تھا کہ حکومت کا مقصد لوگوں کی فلاح و بہبود ہے، اور اس نے حکومت کی قوت کو اجاراداریوں کے خاتمے اور نیشنل پارک سسٹم کے قیام کے لیے استعمال کیا۔ ڈیموکریٹ لنڈن جانسن نے یہاں مشیگن میں ایک عظیم سوسائٹی کا اعلان کیا تھا، اور ایک ریپبلکن صدر ڈیوڈ ایزن ہاور نے ریاستوں کو ملانے کے لیے بڑی شاہراہیں تعمیر کروائیں۔ یقیناً ہر دور میں ایسے لوگ رہے ہیں جو ان کاوشوں کی مخالفت کرتے رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ حکومتی مداخلت غیر مؤثر ہے، اور یہ مداخلت شخصی آزادی کو محدود کرتے ہوئے انفرادی آغاز کار کو کم کرتی ہے۔ کئی صورتوں میں اس میں سچائی بھی ہے۔ کئی سالوں تک ہم ایک ایسے فلاح و بہبود کے نظام کے ساتھ جڑے رہے ہیں جو لوگوں کی قوت عمل اور ذمہ داری کے قبول کرنے کے عمل میں حوصلہ شکنی کرتا رہا ہے۔ ایک وقت تھا جب ہم بچوں کی تعلیم و تربیت کے سلسلے میں
हुकूमत के मुकाबले में वालिदैन के किरदार की नफी करते रहे हैं। कभी कवानीन नाकाम हुए तो कभी लोगों को उनकी मेहनत के मुताबिक सिला ना मिल सका। लेकिन जो चीज मुझे परेशान करती है वो ये है कि जब मैं लोगों को ये कहते सुनता हूँ कि हुकूमत खुद की तौर पर खराब है। मेरा एक पसंदीदा जुमला जो कि सेहत आमा से मुतल्लिक मबाहसों के दरमियान किसी ने कहा वो ये था, अपने हुकूमत के हाथ को तिबी देखभाल के अमल से दूर रखो, जिसका मतलब ये बनता है हुकूमत को सेहत आमा के प्रोग्राम नाफिज करने से बाज रखो। जब हम हुकूमत के बारे में इस तरीके से बात करते हैं जैसे कि वो कोई धमकाने वाला गैर मुल्की वजूद हो, तो हम इस हकीकत को नजरअंदाज कर देते हैं कि जमहूरियत में हुकूमत हम खुद हैं। हम आवाम अपने हुक्मरानों को मुंतखब करने, कवानीन को तब्दील करने और अपनी तकदीर ढालने का इख्तियार अपने हाथ में रखते हैं। पुलिस हुकूमत है जो हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है। हमारा दफा करने वाले मर्द और खवातीन हुकूमत है। हुकूमत वो सड़कें हैं जिन पर हम सफर करते हैं और रफ्तार की वो हुदूद है जो हमें महफूज रखती हैं। हुकूमत वो है जो यकीनी बनाती है कि कामतनी में हिफाजती इक़दामात को यकीनी बनाया जाए और ये कि जो कंपनियां तेल गिराती हैं वो इसे साफ भी करें। हुकूमत ये गैर मामूली अवामी यूनिवर्सिटी है जो जिंदगी बचाने के लिए तहकीकात करती है, मुआशी बढ़ोतरी के अमल को यकीनी बनाती है, तलबा को तालीम देती है और उनके गिर्द की दुनिया को बदल डालेगी। सच तो ये है कि कसीर और कलील हुकूमत की जिस बहस में हम कई अशरों से घिरे हुए हैं, ये इस वक्त की जरूरत नहीं है। हम जानते हैं कि कसीर हुकूमत मुकाबले की फजा को महदूद कर देती है, हमें इंतखाब से महरूम कर देती है और कर्जों का बोझ हम पर डाल देती है। लेकिन हम वाज़े तौर पर कलील हुकूमत के खतरात को भी देख चुके हैं, जबकि वॉल स्ट्रीट में जवाबदेही ना होने की वजह से हमारी मईशत तकरीबन फलाप हो गई थी। चुनांचे क्लास 2010 के तालिब इल्मों, हमारा सवाल ये नहीं होना चाहिए आया कि हमारी हुकूमत बड़ी होनी चाहिए या छोटी, बल्कि हमारा सवाल ये होना चाहिए कि हम एक दीदावेद, चुस्त चालाक और बेहतर हुकूमत कैसे बना सकते हैं, क्योंकि आईपैड और टीवी के इस दौर में पहले की निस्बत हमारे पास बहुत से इंतखाबात मौजूद हैं। हुकूमत को आपकी जिंदगियों पर मनमानी नहीं करनी चाहिए, बल्कि इसे आपको एक ऐसी मंसूबाबंदी फराहम करनी चाहिए जो कि कामयाबी हासिल करने के लिए आपके लिए जरूरी है। हुकूमत को नताइज की गारंटी देने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, बल्कि हुकूमत को हर उस अमरीकी को मोटा की फराहमी की गारंटी देनी चाहिए जो कि सख्त मेहनत करना चाहता है,
चुनाचे हाँ, हम अपनी जिंदगियों में हुकूमत के किरदार के मुतल्लिक बहस कर सकते हैं और ये हमें करनी चाहिए, लेकिन याद रखें जैसा कि आपको मौजूदा दौर के चैलेंजेस का सामना करने का कहा गया है, याद रखें कि अपनी हुकूमत को बदलते हुए हालात के तकाज़ों के मुताबिक ढाल लेने की हमारी सलाहियत ने ही हमारी जमहूरियत को बरकरार रखने में हमारी मदद की है। जमहूरियत को तवाना रखने का एक दूसरा तरीका ये है कि हम अपने अवामी मबाहस में इंसानियत को एक हद तक बरकरार रखें। ये वो मबाहस हैं जो हम हुकूमत, हेल्थ केयर, जंग और टैक्सेस से मुतल्लिक करते हैं और ये संजीदा मबाहस हैं। इन मबाहस को लोगों के जज्बात को उभारना चाहिए और हर फर्द के लिए जरूरी है कि वो ऐसे मबाहस में हिस्सा ले, क्योंकि कौमी आजादी का तसल्सल एक जरूरत है। लेकिन एक दूसरे को नीचा दिखाकर हम मसाइल का हल तलाश नहीं कर सकते। आप किसी मंसूबा बंदी से इख्तिलाफ कर सकते हैं, लेकिन उस मंसूबा बंदी की हिमायत करने वालों की तजलीफ ये बगैर आप बगैर किसी के मकासद और उसकी हुब्ब वतनी पर सवाल उठाए उसके नजरियात या उसके फैसलों पर सवाल उठा सकते हैं। नाज़ेबा और सख्त जुमलों के इस्तेमाल से अखबारों में बड़ी बड़ी सुर्खियां तो बन सकती हैं, लेकिन इनसे हम अपनी हुकूमत और अपने सियासी मुखालिफिन को आमरों हत्ता के कातिलाना हुकूमत से मिला देते हैं। इस तरह की सियासत हम माजी में भी देख चुके हैं, लेकिन ये हमारी गुफ्तगू और तकरीर का महवर बनती जा रही है। और मसला ये नहीं कि जिन पर तनकीद की जाती है उनके जज्बात को ठेस पहुंचती है। याद रखें, उन्होंने खुद इसका इंतखाब किया है। मशल हर वक्त मुझे ये याद दिलाती है। मसला ये है कि इस तरह की बदगोई और इस तरह की जबान समझौते के इम्कानात को खत्म कर देती है। ये जमहूरी गौर फिक्र के अमल को तबाह कर देती है। ये सोच कि हम फाशिस्ट या सोशलिस्ट वगैरह वगैरह की बात क्यों सुने, सीखने के अमल को मुतासिर कर देती है। ये सोच एक मेज पर बैठकर बातचीत के जरिए इख्तिलाफात को खत्म करने के अमल को तकरीबन नामुमकिन बना देती है। ये हमें अक्लमंदाना और संजीदा मबाहस जिनके जरिए से हम कौम को दरपेश हकीकी और बड़े मसाइल का हल तलाश कर सकते हैं से बाज रखती है। ये हमारी सकाफत को बहुत ज्यादा बदनुमा बना देती है। ये हमारे मुआशरे के तशद्दुद पसंद अनासर को ये पैगाम दे सकती है कि शायद तशद्दुद एक माकूल रद्द-ए-अमल है। चुनांचे हम किस तरफ से जा रहे हैं। व्हाइट हाउस में एक साल गुजारने के बाद मुझे पता चला कि इस किस्म की सियासत को तब्दील करना इतना आसान काम नहीं और इखलाक का तकाज़ा है कि हम अपने वालिदैन से सीखे गए सादा से सबक को याद रखें कि लोगों से वैसा ही सलूक करो जैसा कि आप चाहते हैं कि वो आपसे करें, यानी दूसरों से शाइस्तगी और एहतराम के साथ पेश आएं। लेकिन मौजूदा दौर में इखलाक इससे बढ़कर तकाजा करता है
کہ ہم صرف یہ پوچھ لیں کہ کیا ہم ساتھ چل سکتے ہیں یا نہیں۔ ماضی کی نسبت آج 24 گھنٹے چلنے والا میڈیا ذرا سی اشتعال انگیزی کو بڑھا چڑھا کر پھیلا دیتا ہے، اور اس نے ہمارے لیے ایک ہی انتخاب چھوڑا ہے۔ زیادہ تر امریکی رات کے کھانے کے وقت 3 نیٹ ورک یا اتوار کی صبح چند مقبول ترین اخبارات سے خبریں اور معلومات حاصل کرتے ہیں۔ اب ہمارے پاس یہ انتخاب بھی ہے کہ ہم بلاگ یا کسی ویب سائٹ یا کیبل نیوز شو سے معلومات حاصل کر لیں۔ اس ترقی کا اثر جمہوریت پر اچھا بھی ہو سکتا ہے اور برا بھی، کیونکہ اگر ہم صرف اپنی مرضی کے نظریات اور آرا کو ہی اہمیت دیں گے تو مطالعہ ظاہر کرتا ہے کہ ہم مزید خود پسند بن جائیں گے، جس سے اس ملک میں سیاسی تقسیم مزید گہری اور مضبوط ہو جائے گی۔ لیکن اگر ہم حقیقی طور پر ایسی معلومات تلاش کرنے کا انتخاب کریں جو کہ ہمارے نظریات اور عقائد سے مختلف ہیں، تو ہمیں سمجھ آنا شروع ہو سکتی ہے کہ ایسے لوگوں کا تعلق کہاں سے ہے جو ہمارے ساتھ اختلاف رائے رکھتے ہیں۔ اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم مباحث کے ذریعے سے حاصل ہونے والے یقینی حقائق کو تسلیم کریں۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں ایک ایسے بے لاگ خبروں کے ذریعے کی ضرورت ہے جس میں رائے عامہ ہموار کرنے والے اور مبصرین نہ ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں ایک پڑھی لکھی قوم کی ضرورت ہے جو کہ شہادت پر توجہ دے، نہ کہ محض دعووں پر۔ جیسا کہ مشہور ہے کہ سینیٹر ڈینیل پیٹرک مونیہان نے ایک دفعہ کہا تھا کہ انسان اپنی رائے سے پہچانا جاتا ہے، نہ کہ اپنے حقائق سے۔ چنانچہ اگر آپ دی نیو یارک ٹائمز اخبار کے ادارتی صفحہ کا مطالعہ کرتے ہیں تو کوشش کریں کہ کبھی کبھار دی وال اسٹریٹ جرنل اخبار کے ادارتی صفحہ پر بھی نظر مار لیں۔ اگر آپ بلومبرگ یا رش لمبارڈ کے شائق ہیں تو کوشش کریں کہ واشنگٹن پوسٹ ویب سائٹ کے چند کالم بھی پڑھ لیں۔ ہو سکتا ہے کہ اس سے آپ کا خون کھولنے لگے، ہو سکتا ہے کہ آپ کا ذہن تبدیل نہ ہو، لیکن اختلاف رائے کو سننا ایک تجربہ کار شہری کے لیے ضروری ہے۔ ہماری جمہوریت کے لیے ضروری ہے، اور ایسا کرنا مختلف لوگوں کے ساتھ مختلف قسم کے تجربات میں شامل ہونا بھی ہے۔ میں اس کلاس کو دیکھتا ہوں اور محسوس کرتا ہوں کہ مشیگن میں 4 سال تک مختلف قسم کے مفکرین، اسکالرز، پروفیسر اور طالب علموں سے آپ نے بہت استفادہ کیا ہے۔ اس وسیع تخیل اور شعور کو محض اس لیے تنگ مت کر لیجیے گا کہ آپ یہاں سے جا رہے ہیں، بلکہ اس تخیل اور شعور کو مزید وسعت دینے کی کوشش کیجیے گا۔ اگر آپ ایک بڑے شہر میں پلے بڑے اور جوان ہوئے ہیں تو کسی دیہات میں پرورش پانے والے فرد کے ساتھ کچھ وقت گزارے
प्यारे, अगर आप अपनी नस्ल, इखलाक और मजहब के लोगों में रह रहे हैं तो अपने ताल्लुकात के दायरे को उन लोगों तक वसी करने की कोशिश करें जो आपसे मुख्तलिफ पस मंजर और तजुर्बात रखते हैं। आप सीखेंगे कि दूसरों के साथ वक्त गुजारना कैसा है और इस सारे अमल में आप जमहूरी अमल के तसलसल को बरकरार रखने में मदद फराहम करेंगे। यहाँ पर मैं अमले जमहूरियत के आखिरी जुज की तरफ आऊंगा। ये जुज सबसे अहम और बुनियादी है जिसका जिक्र पहले हो चुका है और ये जुज है शमूलियत, शामिल होना। क्लास 2010 के तालिब-ए-इल्म, मैं जानता हूँ कि आज के दौर के जहरीले सियासी माहौल का आम जिंदगी पर असर लोगों को शमूलियत, शामिल होने से परे धकेल देना है। टीवी चलाते ही जो कुछ आप देखते हैं वो है बुरे नामों से पुकारा जाना। जो कुछ आप सुनते हैं वो ये है कि किस तरह से मफाद परस्त तबके और इत्तेहाद ने वाशिंगटन को कोई काम सर अंजाम देने से बाज रखा। हो सकता है कि आप सोचने लगे कि इस सारे अमल में शामिल होकर आपको क्या मिलेगा। मसला यहीं पर है, जब हम अपने कायदीन से किए गए फैसलों पर तवज्जो नहीं देते, जब हम मौजूदा दिन के मसाइल के मुतल्लिक अपनी तरबियत करने में नाकाम हो जाते हैं, जब हम अपनी आवाज और अपनी तजावीज को सुनाना नहीं चाहते, यही वो मौका है जब जमहूरियत का तसलसल टूट जाता है। यही वो मौका है जब ताकत के बल पर नाजायज फायदा उठाया जाता है। यही वो मौका है जब हमारे मुआशरे में पाई जाने वाली मुतशद्दिद आवाजें उस खला को पुर कर लेती हैं जिसे हम खाली छोड़ जाते हैं। यही वो मौका है जब ताकतवर मुफाद परस्त हल्के इस काबिल हो जाते हैं कि इक़्तिदार के ईवानों तक रसाई और असर खरीद लेते हैं, क्योंकि हम में से कोई भी वहाँ पर मौजूद नहीं होता जो बात करे और उन्हें रोके। आदमी जिंदगी में शमूलियत का ये मतलब नहीं कि आप सब पब्लिक ऑफिस के लिए भाग दौड़ करने लगे। हम वाशिंगटन में नए चेहरे ला सकते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप जिस तरीके से चाहें मुतवज्जो हों और अपना किरदार अदा करें, बल्कि बाखबर रहें और जिस मसले पर आपको तशवीश है उसके मुतल्लिक खतूत लिखें और फोन कॉल करें। अगर इंतखाबी सियासत से आपका कोई ताल्लुक नहीं, फिर भी रवायत को बरकरार रखें। बहुत से दूसरों की तरह जिन्होंने यहाँ मिशिगन से आगाज किया, अपने मुल्क कौम की खिदमत के लिए कोई भी तरीका तलाश करें। इससे आप अपने इर्द गिर्द के लोगों के साथ मुंसलिक रहेंगे और अपने इर्द गिर्द के लोगों की जिंदगियों को बेहतर बनाएं। ये 50 साल पहले की बात है जबकि सदारत का एक उम्मीदवार यहाँ मिशिगन आया और एक तकरीर की जिसके नतीजे में अमेरिका की तारीख में मंसूबों का एक तसलसल शुरू हुआ। जैसा जॉन एफ कैंडी ने कहा था कि इस सवाल के क्या एक आजाद मुआशरा मुकाबला कर सकता है,
کے جواب کا انحصار آپ کے اپنی زندگی کا کچھ حصہ اپنے ملک کے لیے وقف کرنے پر ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایک آزاد معاشرہ مقابلہ کر سکتا ہے۔ اس نے کہا تھا کہ یہ جمہوریت جو ہمیں میسر ہے بہت قیمتی چیز ہے، کیونکہ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ تمام تر تکرار، شبہات اور ناک بھون چڑھانے کے باوجود بحیثیت امریکی قوم زمین پر موجود دیگر تمام اقوام کی نسبت ہمیں زیادہ آزادی اور مواقع میسر ہیں۔ ہمیں اظہار خیال کی آزادی حاصل ہے اور یہ کہ جس طرح سے چاہیں عبادت کریں۔ ہمیں اپنے قائدین منتخب کرنے کی آزادی حاصل ہے اور اگر وہ ٹھیک منصوبہ بندی نہ کریں تو ان پر تنقید کرنے کی آزادی حاصل ہے، اور ہمیں آزادی حاصل ہے کہ ہم اپنے بچوں کو بہتر معیار زندگی دیں۔ یہ سب کچھ حاصل کرنا اتنا آسان نہیں تھا اور یہ سب کچھ پہلے سے تیار نہیں تھا۔ آج جن کرسیوں پر آپ بیٹھے ہیں ان کرسیوں پر 10 سال پہلے، 50 سال پہلے اور 100 سال پہلے بیٹھنے والے مرد اور خواتین نے اپنی بردباری، تخیل اور اپنے ایمان سے سخت محنت کرتے ہوئے خون پسینہ ایک کر کے بڑی مشکل سے یہ سب کچھ ممکن بنایا ہے۔ ان لوگوں کی کامیابی اور امریکہ کی کامیابی کوئی عطا نہیں تھی اور اس چیز کی کوئی گارنٹی نہیں کہ آج سے 10 سال بعد، 50 سال بعد یا 100 سال بعد ان کرسیوں پر بیٹھنے والے لوگوں کو اسی طرح کی آزادی اور مواقع میسر ہوں گے جیسے کہ آپ کو میسر ہیں۔ آپ سب کو بھی جاں فشانی سے سخت محنت کرنا ہوگی۔ آپ کو بھی امکانات کا کھوج لگانا ہوگا، کیونکہ سچ تو یہ ہے کہ ہماری قوم کا مقدر قابل اعتبار نہیں ہے۔ جو چیز قابل اعتبار ہے، جو چیز ہمیشہ سے قابل اعتبار رہی ہے، وہ تقدیر کو ڈھالنے کی قابلیت ہے۔ یہی چیز ہمیں منفرد اور ممتاز بناتی ہے۔ دن کے اختتام پر اپنے تمام اختلافات اور نا اتفاقیوں پر نظر ثانی کرتے ہوئے عوامی مستقبل کو ڈھالنے کی یہی قابلیت ہمیں امریکی قوم بناتی ہے۔ اب یہ ذمہ داری آپ کے ہاتھوں میں ہے۔ یہ اس سوال کا جواب ہے جو نصف صدی پہلے اس یونیورسٹی کے طلبہ سے کیا گیا تھا کہ کیا ایک آزاد معاشرہ مقابلہ کر سکتا ہے اگر آپ اپنی زندگیوں کا کچھ حصہ ملک کے لیے وقف کرنے کو تیار ہیں جیسا کہ پچھلی نسلیں تیار تھیں، تو میں صدر کینڈی کی طرح یقین رکھتا ہوں کہ ہم مقابلہ کر سکتے ہیں، کیونکہ مجھے آپ پر یقین ہے۔ گریجویشن کی تکمیل پر آپ کو مبارک ہو۔ خدا آپ پر اپنی رحمتیں نازل کرے۔ شکریہ۔